بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل ٹرینڈس اینڈ اسٹائل. ویورز, کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں؟ اللہ کرے ٹھیک ٹھاک ہوں, خیریت سے ہوں. چلیے ویورز, آج کی ویڈیو دیکھتے ہیں. آج کی ویڈیو میں جو ہے ڈفرینٹ اسٹائل میں آپ کو پینٹ ڈیزائن ملیں گے. پلازو ڈیزائن پینٹ ڈیزائن ہے جو کہ بہت ہی اچھے اور خوبصورت ہیں. کچھ چیک میں, کچھ لائننگ میں. آج کل لائننگ میں بھی بہت زیادہ ان ہے, اور پرنٹ بھی جو ہے, پرنٹڈ پینٹ بھی جو ہے مارکیٹ میں آئے ہوئے. پلازو ہیں, پینٹ ہے, ٹراؤزر ہیں, کچھ جینس بھی ہے, کچھ نوٹ ٹائی جو ہے پینٹ ڈیزائن ہیں. تو مجھے اچھے لگے تھے تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ یہ شیئر کر لی جائیں. تو ویورز, اس کے ساتھ جو ہے آپ شرٹ پہن سکتے ہیں, کرتیز پہن سکتے ہیں, آپ ان کے ساتھ ٹاپ پہن سکتے ہیں, اور اپ اینڈ ڈاؤن جو ہے وہ شرٹ پہن سکتے ہیں, کرتی پہن سکتے ہیں. اس طرح کے ڈیزائن ہیں یہ, بہت ہی خوبصورت اور بہت پیارے لگ رہے تھے. کچھ بلاؤز بھی پہن سکتے ہیں ویور, جو آپ کو پسند ہو وہ آپ اس کے ساتھ کیری کر سکتے ہیں. تو ویورز, اس ویڈیو سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. آپ یہ دیکھیے کہ اس میں ڈفرینٹ اسٹائل میں وائڈ لیگ پینٹ بھی آپ کو ملے گی اس میں. تو ہر طرح کے جو ہے ڈیزائن آج کل ان ہے, فیشن میں ہیں. تو چلیے ویورز, اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کا پریس کیجئے تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو فوراً مل جائے اور آپ دیکھیں سب سے پہلے ہماری ویڈیو. اور ویورز, اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ کرنا مت بھولیے گا, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا. ہمیں انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس کا. کمنٹ سیکشن میں ویورز آپ اپنے آئیڈیاز دے سکتے ہیں, ہمیں بتا سکتے ہیں, ہماری غلطیوں کو بتا سکتے ہیں. ویسے ہماری کوشش ہوتی ہے ویورز کہ ہم آپ کے معیار کے مطابق جو ہے ویڈیوز بنائیں. ہر طرح کی ویڈیوز ہوتی ہیں ویورز, ہر طرح کے ڈیزائن ہوتے ہیں فیشن میں جو ہوتے ہیں, ٹرینڈنگ ویڈیوز ہوتی ہیں جو کہ بہت زیادہ جن کی ڈیمانڈ ہے, بہت زیادہ جو چلے ہوئے ہیں فیشن میں ہیں, تو وہی چیزیں ہم لے کر آتے ہیں آپ کے لیے. ویورز, اگر کوئی غلطی ہو جائے پھر بھی تو پلیز معاف کر دیجئے گا اور ہمیں ضرور بتائیے گا. ویورز, اپنا بہت اچھی طرح سے خیال رکھیے گا, ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہماری طرف سے بھی آپ کو بہت سارا پیار اور بہت ساری دعائیں. ویورز, ویورز ویڈیو دیکھنے کا تہ دل سے شکریہ. ہم آپ لوگوں کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں ہمارے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے اور سبسکرائب کرنے کے لیے ہمارے چینل کو. اپنا بہت اچھی طرح سے خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ ونس اگین. اللہ حافظ. خوش رہیں, خوش رکھیں.